अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरावर का आपसे मुखातिब है। सबसे बड़ी खबर दुनिया की ये खबर है, पाकिस्तान की नहीं ग्लोबली खबर है। बलूचिस्तान और जाफर एक्सप्रेस हाईजैक। अल जज़ीरा ये रिपोर्ट कर रहा है कि ये हालिया तारीख की सबसे कामयाब तरीन हाईजैकिंग है। इस ट्रेन का जो हाईजैक किया दहशतगर्दों ने, ये कामयाब तरीन, यानी कि इसका मतलब है कि जो प्लान था उनका दहशतगर्दों का, वो बहुत ज्यादा एक्यूरेट था। और दुनिया ये कह रही है कि कामयाब तरीन हाईजैकिंग में से एक हाईजैक है। दुनिया ये भी सराह रही है कि ये कामयाब तरीन ऑपरेशन है। अगेन मुश्किल तरीन टेरेन के अंदर जाकर ये तगड़ा ऑपरेशन किया गया है। अब दुनिया इसे रिपोर्ट कर रही है, पूरी दुनिया इसके बारे में गुफ्तगू और बातचीत कर रही है, लेकिन ऑपरेशन खत्म होने के 24 घंटों के बाद आपके सामने क्लियर पिक्चर क्या है? कुछ भी नहीं, ब्लर है, चीजें स्कैटर्ड हैं। कुछ चीजें आईएसपीआर साहब ने बता दी, कुछ मीडिया के कुछ रिपोर्टर्स बता रहे हैं, कुछ बैनुल अक़वामी मीडिया बता रहे हैं। तो मुख्तलिफ पॉकेट्स में खबरें आ रही हैं, कुछ इधर से टोटे उठाएं, कुछ इधर से टोटे उठाएं, उन सबको जोड़कर देखें। सवालात अपनी जगह पर मौजूद हैं, बहुत सारे सवालात अपनी जगह पर मौजूद हैं कि ये 72 घंटों में पाकिस्तान के अंदर घमासान एक क़यामत बर्पा हो गई थी। ये असल में हुआ क्या था? ये इतना सिंपल नहीं है, ये कोई नॉर्मल खबर नहीं है, ये बहुत बड़ी खबर है, ये बहुत बड़ा हमला था, ये बहुत ही खौफनाक हमला था। अब जो तस्वीरें और वीडियोस जारी की गई हैं, ऑब्वियसली सरकारी तौर पर जारी हुई हैं, उनमें वो दिखाई नहीं जा सकती, यूट्यूब की ज़ाहिर पॉलिसी ऐसी है। लेकिन दहशतगर्दों के पास जो असला है, ठीक ठाक असला है, फिर उनके पास वॉकी टॉकीज हैं, उनके पास दूरबीनें हैं, जहां से होकर वो चीजों को देख रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं। और जो वॉकी टॉकीज के जरिए, इसका मतलब यह है कि वो सैटेलाइट फोन्स के जरिए या फिर किसी ना किसी सोर्स से वो पीछे राब्ते में थे। दफ्तर खारजा ये कह रहा है कि इसके पीछे इंडिया था, यानी जो कॉल्स हैं, टेलीफोन कॉल्स हैं, वो ट्रेस हुई हैं और इसके जो ताने बाने हैं वो जाकर इंडिया से मिलते हैं। इसके ऊपर हमने क्या किया? चनेसी के दफ्तर खारजा कह रहे हैं इंडिया इसके अंदर शामिल था। लेकिन इतने बड़े खौफनाक हमले के बाद अभी तक क्या हुआ है? अभी तक हुआ है कि कौमी असेंबली के अंदर बिल्कुल एक अधमुई सी मरी हुई डिबेट हुई है, मरी हुई डिस्कशन हुई है, जहां पर ख्वाजा आसिफ साहब जी ने, रिहाना डार साहब ने ऐसी दिमाग में सट मारी है कि ख्वाजा आसिफ साहब अभी भी वही बातचीत कर रहे हैं और कोई अजीब वगैरह, यानी डिफेंस मिनिस्टर की गुफ्तगू की समझ नहीं आती। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान के आर्मी चीफ साहब, पाकिस्तान के हायर मिलिट्री ऑफिशियल्स तमाम तर बलूचिस्तान के अंदर मौजूद हैं। शहबाज शरीफ साहब वहां पर मौजूद हैं और वहां पर बलूचिस्तान के अमन अमान के हवाले से एक इजलास हुआ है। इजलास बंद कमरे के अंदर हुआ। वहां पर ऐसा तारड़ साहब भी नजर आए, वहां पर काकड़ साहब भी नजर आए, वहां पर हनीफ अब्बासी साहब भी नजर आए, वहां पर मिलिट्री ऑफिशियल्स भी नजर आए, वो बैठे हुए और वहां पर शहबाज साहब तकरीर कर रहे हैं। अब ये पाकिस्तान का वज़ीर आज़म तकरीर कर रहा है, तकरीबन 24 घंटों के बाद, 72 घंटे की सारी सूरत हाल के बाद तकरीर कर रहा है, गुफ्तगू कर रहा है। और वहां पर गुफ्तगू करके वो गुफ्तगू कर रहे हैं कि जो सुनकर आप ये कहेंगे कि ये मैंने 20 मिनट जाया क्यों किए। एक तो शहबाज साहब उंगली ऐसे करते हैं, यानी दुनिया की उंगली सीधी होती है, लेकिन उनकी उंगली थोड़ी सी ऐसे ऐसे करके उंगली से वो गुफ्तगू और बातचीत करते हैं। लेकिन अगेन उन्होंने इमरान खान, पीटीआई, तालिबानों को क्यों यहां पर लाया, क्यों यहां पर लाकर बसाया, फौज को ये गालियां दे रहे हैं, फौज के खिलाफ हैं, ऐसे टाइम में भी ये इदारों के खिलाफ चले गए। ये शहबाज साहब की गुफ्तगू का ज्यादातर जोर था। फिर उसके बाद उन्होंने इदारों की कुर्बानियों को सराहा है, वेल डन, ग्रेट। उन्होंने फिर आसिम मुनीर साहब के बारे में कहा कि इनकी लीडरशिप में ये कामयाब तरीन ऑपरेशन हुआ है। और उसके बाद अगेन उन्होंने कहा कि मैं तमाम तर वसाइल बलूचिस्तान के हवाले से देने के लिए तैयार हूं। फिर उन्होंने एनएफसी के बारे में कहा कि जनाब हमने बड़ी सपोर्ट भी किया बलूचिस्तान को। फिर उन्होंने कहा स्कॉलरशिप्स और बहुत सारी चीजें आ रही हैं, हमने मैक्सिमम कोटा हमने बलूचिस्तान को देना है। लेकिन क्या ये सारे मसलों का हल है? ये सोल्यूशन है जो कि वहां पर बैठकर शहबाज शरीफ साहब दे रहे थे, ये वो हल निकाला है हमने इस खौफनाक ट्रेजेडी के बाद? तो हकीकत बात यह है, इस सारी सूरत हाल को देखने के बाद अंदाजा ये हो रहा है कि समझ कर जो ना समझे, मेरी समझ में वो ना समझ है। बदकिस्मती है कि हम उसी डगर के ऊपर चल रहे हैं, उसी डगर के ऊपर चल रहे हैं कि जहां पर हम खौफनाक सूरत हाल एक दफा फिर बनाने वाले हैं। यह हमला नाज़रीन खौफनाक था, ये वेल कोऑर्डिनेटेड, वेल थॉट आउट ये प्लान था और उसके बाद इसकी एग्जीक्यूशन हुई है। इसके जो आफ्टर शॉक्स हैं वो बैनुल अक़वामी तौर पर आएंगे, इंटरनेशनली आपके आएंगे और आपके सामने चीजें आएंगी और ये इस तरह से खत्म नहीं होगा। अब नाज़रीन इसका जो एक खतरनाक खौफनाक तरीन पहलू, उसके बाद मरवत साहब की तकरीर की तरफ आते हैं। लेकिन उससे पहले ईसा नकवी साहब, अगेन अ वेरी प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, ये एक लंबे अरसे से फॉरेन ऑफिस की बीट भी कवर कर रहे हैं, अभी अपना प्रोग्राम भी कर रहे हैं। इन्होंने असदुल्ला खान साहब के साथ बैठकर एक खबर की तरफ इशारा किया है और ये वाकतन अल्लाह रहम करे, लेकिन ऐसी सूरत बन रही है। ईसा नकवी साहब कहते हैं इस्लामाबाद में आजकल एक गैर मामूली चीज नजर आ रही है। इदारों को इतलात है कि यहां खुद को हमलावरों की मौजूदगी है, यानी इस्लामाबाद के अंदर आपको सिक्योरिटी नजर आती है। मुख्तलिफ जगहों पर, सड़कों पर आपको पुलिस और इदारे पेट्रोलिंग करते हुए नजर आते हैं, जगह जगह पर मौजूद हैं। बहुत सारी सड़कें इस्लामाबाद की बंद हैं। और उसके बाद सूरत हाल ये है कि ईसा नकवी साहब के मुताबिक ये इतलात मिली है बहरहाल कि कुछ खुदकुश हमलावर इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हैं। लेकिन यहाँ हुकूमत में नए वुज़रा आने के बाद लड़ाई हो रही है। कोई कहता है हमने पुरानी गाड़ी नहीं लेनी, कोई कहता हमने नई गाड़ी लेनी है। इस्लामाबाद में सरकारी घर चाहिए। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के हालात का सबको इल्म है, लेकिन किसी को फिक्र ही नहीं है। जिस किस्म की दहशतगर्दी की लहर आ गई है, जब मुल्क में फॉल्ट लाइन होती हैं तो दुश्मन कुव्वतें फायदा उठाती हैं। अमेरिका और भारत खुले आम दुश्मनी कर रहे हैं और सी पैक और ये सारी चीजों को ये टारगेट कर रहे हैं। तो ये इस्लामाबाद के बारे में भी अब प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि खुदा ना खास्ता, अल्लाह रहम करे,
لیکن یہاں پر بھی کوئی ایسی صورتحال بن سکتی ہے. اس ساری صورتحال میں جو کہ 72 گھنٹے کی قیامت پاکستان میں گزری ہے، اس کا جو خلاصہ حکومت نے نکالا ہے وہ یہ نکالا ہے کہ اس کی جڑ عمران خان ہے، اس کی جڑ تحریک انصاف کا سوشل میڈیا ہے، اس کی جڑ عمران خان کی پارٹی کے لوگ ہیں. بٹ دیٹس اٹ. ان کا تمام تر جو گفتگو بات چیت وہ صرف اور صرف اسی دائرے کے اندر گھوم رہی ہے کہ ہم نے جو اسٹیبلشمنٹ یا پھر ادارے اور عمران خان یا تحریک انصاف کے درمیان میں جو رفٹ ہے، ہم نے مزید اسے گھسنا ہے، گھستے چلے جانا ہے، اور اتنا گھسنا ہے، اتنی گھسنا ہے کہ ہماری اپنی انکمپیٹنس یہاں پر واضح نہ ہو، اور ہماری جو اپنی انکمپیٹنس ہے یہ یہاں پر چھپ جائے اور دوسری طرف چلی جائے. ناظرین، قومی اسمبلی میں تقریریں ہوئی ہیں، شیر افضل مروت صاحب نے وہاں پر سوالات اٹھائے اور محمود خان اچرزائی صاحب کی تقریر کو مکمل طور پر سینسر کر دیا ہے، مکمل طور پر ختم کر دیا. یعنی جو اصل لیجیٹیمیٹ سٹیک ہولڈرز ہیں بلوچستان کے، انہیں بالکل ہی سینسر کر دیا ہے، بالکل ہی انہیں سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے، جن کے بارے میں کوئی اطلاعات نہیں ہے، کوئی خبریں نہیں ہیں. اور آپ کو دوسری طرف پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن پر اختر مینگل صاحب بھی آپ کو نظر نہیں آئیں گے، چونکہ وہ آج کل ہماری بات چیت نہیں کر رہے، ہمارے من پسند بات چیت نہیں کر رہے. شیر افضل مروت صاحب نے کہا، انہوں نے کہا جناب یہ کیا ڈرامہ ہے، یہ کب تک آپ ہمیں ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائے رکھیں گے؟ ایک طرف 7 لاکھ فوج ہے اور دوسری طرف صرف 10,000 دہشت گرد ہیں، لیکن گزشتہ 24 سالوں سے آپ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ ہم ان کا پیچھا کر رہے ہیں، ہم انہیں مار رہے ہیں، ہم انہیں ختم کر رہے ہیں، ہم نے کامیاب آپریشن کر دیا، پھر کامیاب آپریشن ہو گیا. مروت صاحب نے کہا کہ کوئی کامیاب آپریشن نہیں ہوا، آپ نے قوم کو نفسیاتی ذہنی مریض بنا دیا ہے، ذہنی مریض بنا دیا ہے جو صورتحال آپ نے یہاں پر بنا دی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جناب ہونا تو یہ چاہیے کہ پاکستان کے جو سروسز چیفز ہیں انہیں قومی اسمبلی کے اندر بلائیں، انہیں اس کٹہرے کے اندر بلائیں اور ان سے سوال جواب ہو، ان سے گفتگو اور بات چیت ہو، اور پوچھا جائے کہ جناب یہ کیسے ہوا ہے، یہ کس طریقے سے وہاں پر کارروائی کی گئی ہے، یہ کیسے وہاں پر دہشت گرد پہنچے، اور یہ کیسے اتنا ٹائم تک انہوں نے ہوسٹیجز بنا کر رکھا اور پورے ملک کو ایک دلدل میں انہوں نے پھنسائے رکھا. ایک اور پہلو ناظرین جو نظر آ رہا ہے، آپریشن ختم ہو گیا ہے، اس کے بعد بھی لوکل جو میڈیا ہے رپورٹ نہیں کر پا رہا. لوکل رپورٹنگ آپ کو وہاں سے ہوتے ہوئے آپ کو نظر نہیں آئے گی. جو رپورٹنگ آپ کو نظر آ رہی ہے یا الجزیرہ کر رہا ہے، یا وائس آف امریکہ کر رہا ہے، یا بی بی سی کر رہا ہے. وائس آف امریکہ نے اب جو انٹرویوز کیے ہیں، ان انٹرویوز میں لوگ ان کا خوفناک چہرہ یہ بتا رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ جب ہمیں لے کر گئی سائڈ پر تو ایک بندہ کھڑا ہوا، اس نے کہا جناب میرے گھر میں 2-3 بچیاں ہیں، میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں، خدا کا واسطہ مجھے معاف کر دیں. انہوں نے 8 کی 8 گولیاں اس کے منہ کے اوپر ماری، منہ کے اوپر 8 کی 8 گولیاں ماری. پھر وہ بتاتے ہیں کہ جناب ہمیں باقاعدہ سے انہوں نے کہا تھا کہ ہر گھنٹے 2 گھنٹے بعد جب دل کرتا تھا پوچھتے تھے تو پنجابی ہے، اور جس کا شناختی کارڈ پنجابی کا ہوتا تھا انہیں اٹھا کر سائڈ پر لے جاتے تھے اور انہیں گولیاں مارتے تھے. تو یہ جو ذہنیت تھی یہ انتہائی خوفناک قسم کی ذہنیت تھی، اور پھر باقاعدہ سے انہیں کنٹرول کیا جا رہا تھا، انہیں پیچھے سے انفارمیشن دی جا رہی تھی، انہیں پیچھے سے معلومات دی جا رہی تھی. اب بہت سارے اور سوالات ہیں جو کہ اٹھائے جا رہے ہیں اور بہت سارے لوگ پوچھ رہے ہیں، بلکہ میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پر یہ سمینہ پاشا صاحبہ نے بھی اس کے اوپر ایک سوال پوچھا ہے. اور سمینہ پاشا صاحبہ کہتی ہیں بی بی سی نے رپورٹ کیا کہ 100 سے زائد خالی تابوت بھیجے گئے، اگر 21 لوگوں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں تو باقی تابوت کہاں ہیں؟ یعنی 100، بی بی سی نے 200 تک لکھا تھا کہ 200 کے قریب خالی تابوت گئے ہیں. سمینہ پاشا صاحبہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر 21 لوگوں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں تو باقی جو خالی تابوت تھے وہ کدھر ہیں، کیا وہ واپس آئیں؟ اگر بی بی سی نے غلط رپورٹ کیا ہے تو اس ادارے کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، یہ بہت ہی زیادہ سنجیدہ معاملہ ہے، یہ اس طرح سے ختم نہیں ہو سکتا. مائیکل کولگام ٹویٹر کے اوپر آ کر لکھتے ہیں پاکستان ود این آئی ٹوورڈ دی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن is ramping up effort to attract foreign investment in its critical mineral, many of which are in Balochistan. اب یہ بڑی خوفناک بات یہ کر رہا ہے کہ پاکستان اصل میں جو کہ انویسٹمنٹ کی طرف دیکھ رہا ہے اور ٹرمپ کی طرف دیکھ رہا ہے کہ بلوچستان کے اندر جو منرلز ہیں، جو ہماری معدنیات ہیں، جو ہمارے خزانے ہیں، ہمارے گاڈ گفٹڈ خزانے ہیں، ان کی انویسٹمنٹ امریکہ سے لینا چاہ رہا ہے. اور بلوچستان کے اندر، اور یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ٹرمپ زیلنسکی کو بھی وہ تڑیاں لگا رہا ہے اور وہ دنیا بھر میں اس وقت جو نیچرل ریسورسز ہیں ان پر قبضہ کرنا چاہ رہا ہے، بالکل کالونیز بنانا چاہ رہا ہے دنیا بھر کے ان ممالک کو جہاں پر منرلز ہیں. تو مائیکل کولگام یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان جو اصل میں اس طرف دیکھ رہا ہے منرلز کی طرف کہ جناب یہاں پر امریکہ آ کر انویسٹ کرے گا، اور وہ زیادہ تر بلوچستان کے اندر موجود ہیں. اٹس ہوسٹنگ ا بگ انویسٹر فورم نیکسٹ منتھ. اس کے اوپر ایک بہت بڑا انویسٹمنٹ فورم ہونے والا ہے، یہ انویسٹر کے حوالے سے فورم ہونے والا ہے. دا بی ایل اے اٹیک از ریمائنڈر آف جسٹ ہاؤ ٹف ا سیل دیٹ ول بی. یعنی اٹیک آپ کو بتاتا ہے کہ کتنی خوفناک یا خطرناک صورتحال آپ کو وہاں پر بنتے ہوئے نظر آئے گی یا پھر وہاں پر بن جائے گی. نعیم خالد لودھی صاحب انہوں نے بھی اس کے اوپر رد عمل دیا ہے، اور یہ بالکل ٹھیک رد عمل انہوں نے دیا ہے. اور وہ یہ نعیم خالد لودھی صاحب لکھتے ہیں، میں ایگزیکٹ وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، کہ انہوں نے بھی اسی طرف اشارہ کیا کہ اب یہ مسئلہ اس طرح سے حل نہیں ہوگا جب تک آپ سب لوگ مل کر نہیں بیٹھیں گے اور وہ میڈیا پر آ کر بات چیت نہیں کر رہے. انہوں نے کہا کہ کیا کوئی بچاؤ کا راستہ ہے؟ جی بالکل ہے، سب مل کر بیٹھیں، عمران خان، نواز شریف، زرداری سب ایک ساتھ مل کر بیٹھیں. آئین کی بگڑی صورت کو دوبارہ سے سنوارنا ہوگا، ہر ادارے کو واپس اپنے کام پر توجہ دینی ہوگی، ایک گرینڈ ڈائلاگ کے بعد آئندہ کا لائحہ عمل بنانا ہوگا. کسی کو مائنس پہلے نہ کیا جا سکا ہے، نہ اب کوئی مائنس ہو سکتا ہے. پھر اس میں دیکھ رہا تھا میں کل اخوندزادہ حسین صاحب نے ایک ٹویٹ کیا اور انہوں نے بالکل ٹھیک کیا ہے.
انہوں نے کہا میری محمود خان اشرفزائی سے بھی بات چیت ہوئی ہے اور میری پھر گفتگو اور بات چیت ہوئی ہے اختر مینگل صاحب بھی سے بھی. ان کا یہ کہنا ہے کہ اگلے ہفتے ہم کوشش کریں گے اڈیالہ جیل میں جا کر عمران خان سے ملیں. عمران خان اس وقت واحد سولوشن ہے جو ساری صورتحال کو ٹیکل کر سکتا ہے. ہمیں ایک نیشنل قومی لیول پر ڈائیلاگ کی ضرورت ہے. اگر آپریشن ہم نے کرنا بھی ہے, قومی ڈائیلاگ کی ضرورت ہے جہاں پر قوم اپنے اداروں کے پیچھے کھڑی ہو, قوم اپنی حکومت کے پیچھے کھڑی ہو, قوم اس آپریشن کے پیچھے کھڑی ہو. اگر ہم نے پھر ایک ڈائیلاگ نہیں کیا, ہم نے پھر بلوچیوں کے ساتھ ہم نہیں بیٹھے, ہم نے بلوچستان کو انگیج نہیں کیا, یقین مانے جو ایس پی آر صاحب نے کہا کہ جو گیم کے رولز ہیں وہ تبدیل ہو چکے ہیں. گیم کے رولز اصل میں تبدیل واقعتاً ہو چکے ہیں, چونکہ آج جو لوگ بات چیت کر رہے ہیں وہ بڑی اور طرح کی بات چیت کر رہے ہیں جو بات چیت ریاستی طور پر ہو رہی ہے. آج لوگوں کی گفتگو بڑی اور ہو رہی ہے جو آج ہمیں ٹی وی کے ذریعے بتائی جا رہی ہے, یہ بڑی الگ طرح کی گفتگو ہے. آج لوگ یہ سمجھ گئے ہیں کسی بھی ملٹری سولوشن میں حل نہیں ہے جب تک ایک ڈائیلاگ نہیں ہوتا, جب تک لوگ نہیں بیٹھتے, جب تک اپنے لوگوں کو انگیج نہیں کیا جاتا اور ان کی لیجیٹیمیٹ حکومتیں جنہیں سٹمپ لگا کر تھپا لگا کر ان کے حوالے کی جاتی ہیں, جب تک آرگینک لیڈرشپ بلوچستان کی اپنے لیڈرشپ اپنے لوگوں پر نہیں آتے, اس مسئلے کا حل نہیں نکلے گا. اپڈیٹ کریں گے, خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.